ilahe illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين امين اے اللہ رحم فرما کرم فرما کرم کے فیصلے فرما آمین اے اللہ ہر آفات دنیاوی ہر آفات دنیاوی سے اللہ محفوظ فرما آمین اے اللہ ہماری اس جلسے کو قبول فرما اے اللہ جلسے میں آنے والے چھوٹے بڑے عورت مرد سب کو اللہ قبول فرما آمین اے اللہ ہماری اس مدرسے کو دین رات چوگنی ترقی عطا فرما آمین اے اللہ ہمارے دوسرے آئے ہوئے مہمانوں کو اے اللہ تو قدر و منزلت عطا فرما آمین اے اللہ ان کی عمر کے اندر جو ہے ترقی عطا فرما آمین اے اللہ ہم اس جلسے کے اندر جن لوگوں نے تعاون کیا ہے اللہ تو ان کے تعاون کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما اے اللہ منتظمین حضرات کو اللہ تو قبول فرما آمین اے اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کی لائن سے جن چیزوں کے لیے دعائیں مانگی اللہ اس میں ہم سب کا حصہ عنایت فرما آمین اے اللہ شروع کی لائن سے اللہ کے نبی جن چیزوں سے پناہ مانگی اللہ ہم سب کو محفوظ فرما آمین اے اللہ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنا دے اے اللہ ہم سب کو سچا پکا نمازی بنا دے اے اللہ ہم سب کو ایمان کی دولت نصیب فرما اے اللہ ہمارے ایمان کمزور ہو گئے اللہ تو اس کو مضبوط فرما اے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل میں قبول فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و اصحابہ و ازواجہ و ذریاتہ و اہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.